انیس سو کو اقوام متحدہ کے کمیشن برائے انڈیا پاکستان نے مسئلہ کشمیر کے فرقین سے بات چیت کے بعد محاذ کشمیر پر جنگ بند کر دینے کی تجویز پیش کی چنانچہ طے پایا کہ ہندوستان اور پاکستان فل فور جنگ بند کر دیں گے اور جنگ بندی کی نگرانی کے لیے سیز فائر لائن پر اقوام متحدہ کے فوجی مبصرین تعینات کیے جائیں گے اس کے بعد دونوں طرف سے حالات معمول پر لانے کے لیے فوجوں کی تعداد کم کی جائے گی اور جب حالات معمول پر آ جائیں گے تو اقوام متحدہ کی نگرانی میں رائے شماری کے ذریعے کشمیری عوام سے پوچھا جائے گا کہ وہ ہندوستان سے الحق کرنا چاہتے ہیں یا پاکستان سے یا کشمیر کو آزاد اور خود مختار رکھنا چاہتے ہیں ویڈیو کی طرف مزید بڑھنے سے پہلے آپ سے ایک درخواست ہے اگر آپ نے ابھی تک جموں کشمیر انفو کو سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی سبسکرائب کریں اور ساتھ میں گھنٹی کے بٹن پر کلک کر کے آل کے اوپر کلک کر دیں مزید معلومات کے لیے آپ ہماری ویب سائٹ جموں کشمیر انفو وزٹ کر سکتے ہیں یو این سی آئی پی کا یہ نیا فارمولہ ہندوستان اور پاکستان نے تسلیم کر لیا چاچا اکتیس دسمبر انیس سو اڑتالیس کو رات کے بارہ بجے محاذ کشمیر پر جنگ بند کر دی گئی اور یکم جنوری انیس سو انچاس کو جنگ بندی معاہدے پر فرقین میں دستخط کیے چنانچہ پانچ جنوری انیس سو انچاس کو اقوام متحدہ کی سیکیورٹی کونسل نے دونوں ملکوں کے درمیان سمجھوتے کے لیے ایک کرداد پیش کی جس کی روح سے جنگ بندی کی نگرانی کے لیے اقوام متحدہ کے فوجی مبصرین کشمیر آنا شروع ہو گئے جموں کشمیر میں جنگ بندی کے سوال پر پاکستانی افواج کے بعض جرنیلوں اور وزیر اعظم لیاقت علی خان میں اتفاق رائے نہ ہو سکا فوجی افسروں کا موقف یہ تھا کہ جنگ بندی جب تین ماہ سے پہلے اس وقت ہونی چاہیے تھی جب پونچ اور اوڑی پاکستانی فوج کے کنٹرول میں تھے ہندوستانی فوج کی جوابی حملے میں یہ علاقے پاکستان کے ہاتھ سے نکل گئے تھے اب جنگ بندی کا جس وقت فیصلہ ہوا تو فوجی افسران نے لیاقت علی خان کو مشورہ دیا کہ فی الحال جنگ بندی کے معاہدے کو التوا میں رکھا جائے تاکہ دوبارہ صف بندی کر کے بہترین پوزیشن حاصل کی جائے لیکن لیاقت علی خان نے فوجی افسروں کا یہ مشورہ مسترد کر دیا اور جنگ بندی سمجھوتے پر دستخط کر دیے